السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین سامعین کرام، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفاظت میں رکھے. معزز ناظرین سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہ گھر سے نکلنے کی دعا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جب کوئی شخص گھر سے نکلے تو یہ دعا پڑھے. اس دعا کا فائدہ یہ ہے کہ یہ پڑھنے سے انسان جب گھر سے نکلتا ہے تو اس کو اس دن کوئی حادثہ یا کوئی ناخوشگوار واقعہ، کوئی بھی پریشانی اس دن نہیں آئے گی. جس شخص نے یہ دعا گھر سے نکلتے وقت پڑھ لی تو یہ دعا ضرور پڑھا کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ توکلت، بسم اللہ توکلت، علی اللہ، على الله. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة إلا بالله، إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.